अमर करते नमन जिनका छू कर चरण जो दहन या दफन भय वतन के लिए भारती भारती आरती गर्व से आरती त्याग अपना चमन जो पाकिस्तानी और अपनी पिस्टल चार्ज करके भाग रहा था जान बचा रहा था। इतने में पाकिस्तानी दंगे आए पकड़ करके लेकर
نہیں بتا سکتا شاید ہماری کیسی لگی
بہت اچھی نئی آپ کی چاہ کیا انڈیا جانا چاہو گے یا پاکستان کی جیل میں سو گے اٹھ کر کے لمبی سانس لیا ویندر بھگوان ایک بار مجھ پہ اپنے ہاتھ پھیرا اور کہا جانی 24 گھنٹہ کے اندر انڈیا ہم جائیں گے جانی کبھی جائیے کبھی تو پاس آئیے ہم 24 گھنٹے کے اندر انڈیا جائیں گے جانی اور تمہارے ایک منٹ ایک منٹ ایک منٹ کے اندر لہجہ دیکھیے ابھی ہم نے بدلاؤ کہا رجنی گندھا جی کو کہتا ہوں میں شادی ہم 24 گھنٹہ کے اندر انڈیا جائیں گے کیا کیسے انڈیا جاؤ گے اگر پاکستان نہیں چھوڑے گا اگر پاکستان پاکستان کے پیر کے نیچے کی زمین اتنی گرم کر دی جائے گی کہ پاکستان چلا کے انڈیا میں بھیج دے گا پاکستان کے بعد نیچے کی زمین میں ختم کر دی جائے گی ایک حالات کو لے کے پاک میں کبھی بنے دن پاک میں کبھی بن دن سو سروس بھی پورا ہو گئی تھے کسان میں چل جائے گھر ریٹائر ابھی ہمیں گھر بنایا گیا ہے ادھر ہماری فوج بالکل غصے میں ہے گرم ہے شام نارائن پہلوان ایک دم بارڈر لائن پر ہم روانہ کے چھتر میں ڈیوٹی دے رہا ہے اور چھ کو لے کر لے لے ہو چھ اس روپ لے کر روپ سپاہی چھ لڑکے نکلے کے ڈیوٹی دے رہا ہے اور اسی سمے جوانوں کو لڑکا رہا ہے
अभिनंदन संघ में हुआ नहीं इंसाफ तो हम सब नहीं करेंगे माफ पाकिस्तान करेंगे साफ अब इतने गड़बड़ हो गए यह मेरा लिखा का कारण है चलो तेरा पूरे मुकाम पूरे टैंकी का जब दबाव पड़ा तो पाकिस्तान राजी हो गया आपने देखा होगा इमरजेंसी मीटिंग बुला करके पाकिस्तान का भट्टू प्रधानमंत्री अपने लोकसभा में अनाउंस कर दिया कि कल हम अभिनंदन को छोड़ने जा रहे हैं खुशी की लहर दौड़ गई पूरा भारत ऐसे खुश था जैसे आप हैं कि हमारा रियल हीरो आ रहा है लेकिन तो भले ही सिमरत उस्ताद दिखाने रहो कि तो गड़वा हर जन्म में नहीं है ये भरना सार हो गई है इनके छाए बजे तैयार भगवती माई ना सोचे सोचे नहीं एक तरफ अभिनंदन वर्मा को छोड़ रहा है और दूसरे तरफ चार पांच आतंकवादी कैसे आतंकवादी हल्का मत लीजिए वो है आतंकवादी जो आतंकघाती बम बन रहे हो किसी में भीड़ में बैठ गई है रिमोट कंट्रोल खड़ी में हो बैठ के दबा दी है अपने उड़ गई है अपने मुझे चिंता ना हो 200-500 मंगवा दिया तो कह रहा हूं का जिहाद किस किताब में लिखा भाई Thank you.
سڑک سڑک کے بغل میں پہاڑی اور پہاڑی کے پیچھے ہتھیار لے کے بیٹھا ہوا شام لال پہلوان اپنے جوانوں کو لے کے پہنچا لائن پھر رس کر سر اگر ہمارے تو گولی چلا رہا آتنک وادی کے بارے ضروری ہو یہ کیسا آتنک وادی ہوں خالی رکھا والا نہیں ہوں یہ بم بن رہے ہوں آپ بھاتی ہوں تو لائن بھی ہاتھ لگا ترى تشكيلها طبعا مش كلها. بعد الله هي ها. بعد الله
Yeah.
भाव
Sotaklaren kalista
کر کے اٹھا لیا اور لے کر کے انت میں اپنا سن دی کتنا بھیا بیٹھا بنا دو اول جب یہ ہاتھ بہت ہے بھائی دو قدم ہم لوگ بھی پہنچا دیا گا کیونکہ کرتا قدر کون ماتا مہی کی اگر جنم لینے کے رشتے نہ ہوتے ہمارے نیتا جی نے ہمیشہ بھی رسی کی تو سنا ہے گوایا ہے اور جنما بھی بھرا ہے چاہے وہ گرہ حیدر علی سے رہی ہو چاہے گرہ کسی کلاکار سے رہی ہو ایک رات میں ایک دن رسے ہو تو آتے تھے اور آج بھی وہی جنما ہے کہ آج سننے کا اور جہاں کلاکاروں کا مان سمان بڑھانے کا آئیے موقع پر تو نہیں پہنچ پائے ہم لوگ نیتا جی دیہ کے مادھیم سے دو قدم پہنچا دیا گیا ایک ایسی شخصیت راجنیت کے نبوتوں نے بھوش دی اور ان اندر دھرتی کو تو ملائم سے میرا کوئی پہلا نہیں ہوگا کیوں نیتا شبد کا سمبودھن نیتا جی بابو سبھاش چندر بوس کو لگایا گیا اور اس کے بعد نیتا جی لگایا گیا تو مانی نیتا جی ملائم سنگھ یادو کو لگایا گیا تیسرے کسی نیتا کو نیتا نہیں لگایا گیا اور پھر جب رکشا منتری تھے آپ کو یاد ہوگا آپ نوجوان کی لاش آئی ہے اپنی یاترا کے لیے انتم درشن کے لیے کس کی دین ہے اپنے قلم سے نیتا جی نے لکھا عیسائی بھیا بھیا سینک سمان کے ساتھ ڈی ایم ہر اسپیلے میں جائیں گے اب دروازے پر جو ہے جوان کی لاش پہنچائی گا جو گھر گھر سینکوں کی لاش آتی ہے جوانوں کو سمان لیا لیکن اب انتم یاترا میں کبھی بھاگ رہا بھیا نہیں کرنے سے مت ماسٹر Yeah!
هاتف وطار غير سوخ سنگار ہو سب جو ہوئے تھالا تنا مالا لیو اب بس آئے کہا ہوئے ہیں جب چڑیا چھپ دیکھے لیکن سوالی ہمارے گروہ جی کو میرے حلان اللہ ان آگ دی ہمارے خون میں کل دائے اب اللہ ہی کہ وطن کے اس پر بیوی پر جو پیر پورت چل جاتا ہے کبھی کبھی تبسی سنجاسی اپنے جیت کے سارے تار کے بڑے بھکتی کرنا لیکن جو دیش کر 135 کروڑ لوگوں کے لیے دکان دیتا ہے اس کے لیے کہتا کہ وطن کے اس پر بیوی پر وطن کے اس پر بیوی پر جو پیر پورت چل جاتا ہے یہ جیون کھم ہو جاتا ہے اور ساتھ پوست کر جاتا ہے 135 کروڑ لوگوں کے لیے جو بارڈر پہ گولی سے لیے رکھا تھا کہ شہید ہوتا ہے وہ مات اپنے ماتا پتا کا بیٹا نہیں ہوتا مانگ رہے وہ تو پورے بھارت کا بیٹا ہو جاتا ہے جس نے فلم کی فرنڈے کی کہ نیچے کھڑا سمٹ مار کر کے اور جے ہندو کہ بھارت ماں کی قسم کھا لیا اسی دن وہ اپنے ماتا پتا کا بیٹا کم بھارت ماں کا بیٹا زیادہ ہو گیا آخری بھاو اور پھر بھی آگے دیتے ہیں